کوئی دنیا عطا میں نہیں ہم تا تیرا ہو جو حاتم کو میسر نظارہ تیرا بخشش میں یہ رتبہ تیرا وہاں کیا جو دو کرم دے وہاں کیا جو دو کرم دے وہاں کیا جو دو کرم دے ہاتھ نہ لوٹے کتنی ملی خیر رات نہ پوچھو ارے ان کا کرم بس ان کا کرم ہے ان کے کرم کی بات نہ پوچھو نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا یہ رشتہ ہے بہار یہی طفلی اور جوانی کے بتائے محساس آپ بڑھاپے میں خدا را ہمیں یوں دائی سے نہ ٹال تیرے جو سرکار کے ٹکڑوں پہ پلنے والا ہے دونوں ہاتھ کھڑے کر کے بلند آواز سے بولے یا رسول اللہ ہم آپ کے ٹکڑوں پہ پلنے والے ہیں تیرے ٹکڑوں آقا تیرے ٹکڑوں تیرے ٹکڑوں تیرے ٹکڑوں تیرے ٹکڑوں آقا تیرے ٹکڑوں سرکار کھلاتے ہیں سرکار کھلاتے ہیں سلطانوں گدا سب کو میرے سرکار نباتے ہیں تیرے ٹکڑوں تیرے ٹکڑوں آقا تیرے ٹکڑوں تیرے ٹکڑوں تیرے ٹکڑوں سے پلے گئے کی ٹھوکر بے ناڈا جھڑکیاں کھانے کہاں چھوٹ کے صدقہ تیرا وہ کیا جھو کرم ہے شگ بدہا مجھ سے ناچیز پہ گئے تیری عنایت کتنی تو نے ہر گام پہ کی میری حمایت کتنی کیا بتاؤں تیری رحمت میں گئے وسعت کتنی ایک
جسے سولہ کو کافی ہے اشارہ تیرا بشر ہونے کے ناتے انہیں خود سا جانے اور کچھ کتنے ہیں یہ کچھ ہی ہیں اور کچھ محض پیامی خدا کا جانے سنیے ایسے ہاتھ اٹھا کے بولے گا ان کی آقا مدینے ان کی آقا تیگی کیا ہے کہ یہ اتنا جانے ان کی آقا تیگی کیا ہے کہ یہ اتنا جانے یہ فرش والے تیری شوکت وہ سے پاک یارمی کھانے والا کہے گا تیری سرکار یا رسول اللہ تیری سرکار تیری سرکار ملاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا خاص ہے اور دلا بیٹا کیونکہ یہ دن وہ سے پاکے ہیں دائیں ہر دن ان کا ہے دائیں ہاتھ اٹھا کے ہر سنی بولے وہاں کیا اس نشانی کے جو سگ ہیں وہ نہیں مارے جاتے حشر تک میرے گلے میں رگے پٹا تیرا تجھ سے در در سے سگ سگ سے گئے نسبت مجھ کو میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا دے آخری دفعہ حضور کا نوکر بولے تیری سرکار
غوث اعظم شاہ جیلا میرا غوث ہے اور لاڈلا میرا